अल्लाह अजीब मियाँ मंजर आसमान दिखता पे सच रहते वाला हैं। जी वो। अब आप देखिए वो मंजर पर जरा गौर कीजिए, वो मंजर पर जरा गौर कीजिए कि इमाम जो है जैसे ही वो जमीन पर नीचे बैठकर जो है अपना माथा जो है जमीन को टिकाता है, जमीन से टकर वो जो है नीचे उसको टच करता है, तो उसके उसका पेंदा एकदम आसमान की तरफ हो जाता है। और आसमान पर कौन रहते हैं? अल्लाह मियाँ रहते हैं। तो उसकी नकल में सारे के सारे जो है मुसल्ली जितने नमाज पढ़ रहे हैं, वो सारे के सारे एक ही वक्त में अपना पेंदा माथा उठाते। जमीन पे टिकाते हैं और एकदम जो है पूरे का पूरे एक साथ जो है वो अल्लाह मियाँ की तरफ अपना पेंदा दिखाते हैं, देख मेरा पेंदा देख बोल के। जहाँ पना तुसी ग्रेट हो, तोहफा कबूल करो। अच्छा सर, अब अल्लाह मुझे अकबर समझ बोल में के आया, पेंदा उठाते। अब्दुल साहब, अब मुझे समझ में आया कि मेरे होम टाउन में बैंकॉक में सड़कों पे नमाज क्यों नहीं पढ़ी जाती। गहरी बात है, बाद में समझेंगे आप। अरे यार अच्छा राज भाई। अच्छा समझ रहे हो अब ना आप विनोद? देखिए कि जो है ये है मकाम इब्राहिम। कुरान में जिस माना में मकाम कहा गया है कि जो है मकाम या क़ियाम का मतलब ये है कि वो लोगों के लिए एक प्रोमिनेंट प्लेस समझो, मगर यहाँ पर ये नमाज पढ़ने की जगह बता दिया गया। और ऐसी किसी गुड़ी ऐसे किसी पिंजरे का कुरान में जिक्र नहीं है। कुल मिलाकर जिसे हज या उम्रा कहा गया है वो कुरान के मुताबिक तो सारे लोगों के लिए है, लेकिन मुसलमानों ने क्या कर दिया, उसको ओनली फॉर मोमिन कर दिया। सबसे पहला काम तो ये किया जो अन कुरानिक है, जो नॉन कुरानिक है, जो नॉन कुरानिक काम सबसे पहले तो मुसलमानों ने ये किया कि हज या उम्रा सारी दुनिया के लोगों के लिए है, लेकिन इन्होंने क्या किया, सिर्फ मुसलमानों के लिए उसको लिमिटेड कर दिया। पहली बात। दूसरी चीज, वहां जितनी चीजें हैं उन सब का ताल्लुक पत्थर से है। मकाम इब्राहिम पत्थर, सफा पत्थर, मरवा पत्थर, काबा जिसे कहा गया है वो पत्थर, रमी जमरात जो कहा जाता है वो पत्थर। मैंने बहुत पहले ये सवाल किया था कि काशी में भी पत्थर, मक्का में भी पत्थर, यहां भी पत्थर, वहां भी पत्थर। अगर है क्या ये घन चक्कर भाई? क्या है ये घन चक्कर? सर इसी पे सर मार मार करके तो आज इतने साल से दुनिया पागल बन रही है। सच वाला जी, ये तो पूरी ताकत लगाकर दिखाते हैं कि हम बहुत मुनफरिद है, हम सबसे जुदा है, हमारा खुदा एक है। जी, हम लेकिन यूनिक हैं अगर आप जी। स्टोरीज देखते हैं तो स्टोरीज में तो पूरे लगभग वही किस्से मिल रहे हैं। खैर तस्दीक किसी की भी नहीं कर रहे हम, लेकिन जी सिमिलैरिटीज देखिए आप। हाँ बाल मुंडवाना है, जी, चक्कर बकरा लगाना है, काटना है, प्रदक्षिणा, बकरा मकाम काटना है इब्राहिम के चरण पादुका है, जी। और फिर वही वहां जो जो है खून वनवास वाली बहाना है ना, बात है, खून बहाना है बकरी का, जानवर का, है ना, बलि देना है जी। बलि देना है। और जो है पत्थरों से मारना। अच्छा, हम आपको मालूम है कि रमी जमरात, वो जमरात कहते हैं कि जो है वो जहां पर एक पत्थर की जो है वो एक बना हुआ है। रमी का मतलब जो है पत्थर मारना, और फिर जाहिर बात है वो पत्थर की कंकरियां आई हैं, वो मारना, ये भी जो है पत्थर। सफा भी पत्थर, मरवा भी पत्थर, मकाम इब्राहिम भी पत्थर, हजर असवद ये भी पत्थर, काबा जिसे कहा गया वो भी पत्थर, हर चीज पत्थर। अरे इंसान का पत्थर से क्या रिश्ता है भाई? हालांकि जो भी होगा रिश्ता होगा, लेकिन फिर मुसलमान इसको झुटलाते क्यों हैं भाई? आपका भी तो वही काम है, आप भी वही कर रहे हो जो दुनिया की दूसरी कौमें कर रही है। वहां आपको जो है चिड़ आ जाती कि नहीं ये जो है ये गलत कर रहे हैं, ये मुशरिक हैं, ये अमका हैं, ढमका हैं, फला हैं। अरे भाई आप भी तो वही कर रहे हो ना, वही कर रहे हो। आपको पता है अब्दुल हमीद साहब, बहुत पहले की बात है, जी जब मैंने जो है हमारे उलमा से या फिर जो है उन मुसलमान भाइयों से मैंने पूछा कि भाई आप काबा में के सामने वही कुछ कर रहे हो ना, आप उसको सजदा कर रहे हो, तो कहने लगे नहीं हम काबा को सजदा नहीं कर रहे हैं। तो फिर मैंने पूछा कि आप फिर सजदा यानी झुकना, असल में बात यही है ना कि मुसलमानों का ये क्लेम है कि वो अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकते, वो डाउन नहीं होते, उनका एक क्लेम है।
اور یہ کلیم ان کا ایسا ہے کہ یہ ایک یونیک جو ہے ان کا جو ہے اسٹائل ہے جو دنیا کی کسی بھی قوم میں نہیں پایا جاتا. یہ ہم اسلام میں جو ہے ہم بالکل یونیک ہیں. یہ جتانے سب سے کے لیے الگ وہ ہے یہ باتیں کرتے ہیں سب سے الگ ہے. اچھا یہ دیکھیے یہ ہے شیطان. یہ ہے شیاطین یا پھر جو ہے یہیں پر رمی جمرات ہوتی ہے. یہاں پر پتھر پھینک کے مارا جاتا ہے. سچ والا جی 30 لاکھ لوگ جب اس کو پتھر مارتے ہیں تو پتھر کہاں جاتے؟ اب کہاں جاتے ہیں بھائی؟ اب میں کیا بتاؤں، کبھی کبھی ادھر کا ادھر ہوتے ہیں، ان کی کو لگ جاتا. اچھا صرف بھائی پتھروں سے جو ہے بات ہو رہی تو چلو، پتھر اصل میں کیا ہے، کنکریاں ہیں وہ. مگر ایک ہی وقت میں اتنے سارے لوگوں کو ایک وقت میں ایک دن میں 7 کنکریاں مارنا ہے اور 3 دن مارنا ہے. اور اتنی کنکریاں کہاں سے لائیں گے بھائی آپ ذرا تھوڑا. تو ہوتا کیا ہے، وہ کنکریاں کبھی بڑی بھی ہو جاتی ہیں، بڑے سائز کی بھی ہو جاتی ہیں. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ مسلمانوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ یہی وہ شیاطین ہے. اچھا اس کے بارے میں اصل میں تھوڑی سی میں ہسٹری بھی بتا دوں. یہ اصل میں ہے کیا بتاتا ہوں. اس کی ہسٹری کیا ہے سچ دیکھیے. والا جی یہ شیاطین تو RCC کے بنے ہوئے ہیں، یہ کہاں سے شیاطین ہوئے؟ نہیں آپ سر یہ سوچیے، اصل میں پتھر تو ہے ہی بتاتا نہیں، ہوں. یہ تو کانکریٹ ہے نا. میں وہی دکھانے کے لیے آڈینس کے سامنے اس کو دکھا رہا ہوں نہیں کہ اصل یہ میں تو. یہ مونومنٹ بنائے گئے ہیں، یہ مونومنٹ ہے وہ اچھا دراصل ایک رمز ہے، ایک نشانی ہے. وہ یہ یاد دلانے کے لیے کہ اصل میں یہ ہے کیا. میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے ابراہیم جو ہے جب چل پڑے تھے اپنے بیٹے کی گردن کاٹنے ان کی قربانی کے لیے، ٹھیک ہے، تو اس میں اصل میں ان کا بھی جو ہے بتایا جاتا ہے کہ ان کا تینوں کا سائز الگ الگ ہے. ایک ذرا بڑا ہے، ایک ذرا چھوٹا ہے، ایک اور ذرا چھوٹا ہے. اچھا وہ کیا ہے بتاتا ہوں. تو بتایا جاتا ہے کہ وہ شیطان کیا کیا، ارے تو جو ہے واقعی اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے چل پڑا، واقعی تجھے اللہ نے کہا. ارے تجھے غلط فہمی ہو گئی، تجھے دھوکا ہو گیا. تو اپنے مطلب اس بیٹے شیطان آ کو جو کے ہے پوچھ رہا ہاں لاجیکل کوشچن. لاجیکل کوشچن کر رہا ہے اس میں. تو واقعی ایسا کرنے جا رہا ہے، ارے یہ تو اپنے بیٹی کی گردن کاٹ دے گا. تو واقعی اپنے بیٹے کو بھی راضی کر لیا، بیٹا بھی راضی ہے، اور جو ہے چھری بھی تیز کر کے اب تو جا رہا ہے اس کی گردن کاٹنے کے لیے. تو وہ آ کر جو ہے سب سے پہلے وہ کیا کرتا ہے، ابراہیم کو جو ہے بولتا ہے. تو جو ہے ابراہیم جھٹ کے ساتھ لا حول ولا قوت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یعنی میں پناہ میں آتا ہوں یعنی اللہ کی شیطان مردود سے، یعنی مطلب جو دھتکارے ہوئے شیطان سے. نکل جا تو مجھے بھٹکا رہا ہے، میں تو کاٹوں گا گردن. اب یہ بول کر جو ہے اس کو دھتکار دیے تو بیچارہ شیطان وہاں سے نکل جاتا. اب وہ بے چین ہے. اب وہ جو ہے کیا کرتا ہے، ہاجرہ کے پاس جاتا ہے. ارے اماں کیا ہو گیا بھائی، یہ بڑے میاں جو ہے آپ کا ایک اکلوتا بیٹا ہے، آپ جو آپ کا سہارا ہے، اس کی گردن کاٹنے چلے ہیں حضرت یہ بڑے میاں. یہ سٹیا گئے. ارے بھائی ان کو روکو ذرا. تو ہاجرہ بھی کیا کرتی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نکل جا تو شیطان، تو دھتکارا ہوا ہے. یہ تو جو ہے ہمارا جو ہے میرا شوہر، یہ تو اللہ کا نبی ہے، اللہ کا محبوب ہے، اللہ کا امام، یہ لوگوں کا امام ہے. یہ اس کو جو خواب آیا ہے یہ بالکل سچ ہے. اس کو تو وہ کرنا ہی کرنا ہے، گردن تو کاٹنی ہی کاٹنی ہے. نکل جائے یہاں سے تو. اب وہ بیچارہ وہاں سے ہاجرہ کے پاس سے بھی نکلتا ہے. اس کے بعد اسماعیل کے پاس آتا ہے، آ کے بولتا ارے بیٹا یہ کیا ہو گیا بھئی، یہ بڑے میاں کو اتنے زمانے کے بعد تو جو ہے ایک اولاد کی شکل میں تو ملا اس کو. اب تیرے جو ہے چلنے پھرنے، تیرے جو ہے پنپنے کا وقت آیا، تو جو ہے پھل پھول رہا ہے. ایسے موقع پر تیرا بڈھا باپ جو ہے تیری گردن کاٹ دے گا بول رہا. ارے بھائی تو جانے سے انکار کر دے، رک جا. تو تیری اماں بھی نہیں سمجھ رہی، تیرا بابا بھی نہیں سمجھ رہا، تو کم سے کم ذرا سمجھداری سے کام لے. یہ کہتے تو جو ہے سیدھا وہ اسماعیل بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نکل جائے یہاں سے، تو مردود ہے، تو جو ہے لوگوں کو بھٹکا رہا ہے. میں بھی گردن کٹوانے کے لیے تیار ہوں، میری ماں بھی اور میرا باپ بھی جو ہے اس کے لیے تیار ہے. چھری تیز ہو گئی، اب میں تو جو ہے قربان اپنے آپ کو کروں گا. نکل جائے یہاں سے. اچھا یہ جو 3 رمز ہیں، اس میں پہلا جو ابراہیم کا جو ہے جو شیطان تھا وہ بڑا ہے، جو ہاجرہ کا شیطان ہے وہ ذرا چھوٹا ہے، اور اسماعیل کا جو شیطان ہے وہ ذرا اور اس سے بھی چھوٹا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو. یہ ارے تو اچھا یہ بات یاد دلائی جاتی ہے
کہ ابراہیم جب اپنے بیٹے کی قربانی کے لیے چل پڑے تھے تو پہلا شیطان، دوسرا شیطان، تیسری 3 جگہوں پر جو ہے آ کر جو ہے بھٹکایا، تو اس جگہ پر ان